Oka iç he. Ona karan ye kaduk panti. Sinamona. Sada aad gandhi bhen thi. پور ہونا خرچہ بیماری تھی ہے تو بیماری تھی روڈ اول روڈ روڈ بحال مطلب مت گنی تھی سیلاب نہ بنائے جہاز یا پانچ کرو والے قسم علاقہ والا امام کہر مولا کھیزی تھے تس آرام آرام آج سے رال تھی پن مزہ ہے مطلب آٹھ نو گھنٹہ تاکر آئے ہوں تو پیادل صحیح زیادہ تکلیف پن امنی بس بس خدے بس خدے چاہے